अपने हुर्मुज़ में 2 ईरानी जहाज़ों के ऊपर अमरीकी हमले की खबर सामने आई है और बताया ये जा रहा है कि अमरीकी बहरिया ने ये जो नाकाबंदी की हुई है अपने हुर्मुज़ की, उसकी खिलाफ वर्जी के इल्ज़ाम में 2 ईरानी तेल बरदार जहाज़ और एक और जहाज़ जिसके बारे में बताया गया है कि जनाब उसके ऊपर ईरानी परचम मौजूद नहीं था, उसके ऊपर अटैक करके उनके मेन कैबिन्स को तबाह किया गया है। सेंटकॉम ने इस वाक़े की तस्दीक की है और उनकी तरफ से जारी शुदा प्रेस रिलीज के अंदर जो तफसीलात बताई गई हैं इस वाक़े की, उसके मुताबिक ईरान के 2 जहाज़ जिनके ऊपर ईरानी परचम पेंट था, उन्होंने अमरीकी नाकाबंदी की खिलाफ वर्जी करते हुए अपने हुर्मुज़ में दाखिल होकर ईरानी बंदरगाहों तक पहुंचने की कोशिश की, जिस पर उनको रोका गया और ना रुकने पर अमरीकी बहरिया की जानिब से इन तेल बरदार जहाज़ों पर अटैक किया गया। वहाँ पर जो है वो फायर किए गए और बताया ये जा रहा है कि मिसाइल भी फायर किए गए इन जहाज़ों पर, जिसके नतीजे में इन जहाज़ों के जो मरकज़ी कैबिन यानी जो उनके कंट्रोल रूम्स वगैरह हैं उनको नुकसान पहुंचा और वहां पर आग लग गई। सेंटकॉम ने ये जो अटैक था इसकी वीडियोस भी जारी की हैं और इसके साथ साथ सेंटकॉम की तरफ से इस बात का दावा भी किया गया है कि एक और जहाज़ ने जिसके ऊपर किसी भी मुल्क का परचम नहीं था, उसने भी अमरीकी नाकाबंदी को तोड़ने की कोशिश की, जिसके रद्दमल में अमरीकी बहरिया की जानिब से उस जहाज़ पर भी हमला किया गया और बाद अज़ां उस जहाज़ को अमरीकी बहरिया की जानिब से ज़ब्त कर लिया गया है। खदशा जाहिर किया जा रहा है कि ज़ब्त किए जाने वाला जहाज़ का ताल्लुक भी ईरान से है, जो कि उसके डार्क फ्लीट का हिस्सा था। इसके साथ साथ सेंटकॉम की जानिब से जारी शुदा प्रेस रिलीज में इस बात का इंकशाफ भी किया गया है कि ईरान की बहरी नाकाबंदी के आगाज़ से लेकर अब तक 70 से ज़ायद ऑयल टैंकर्स को रोका गया है, जिनकी असल मंजिल ईरानी बंदरगाहें थी। सेंटकॉम की जानिब से जारी किए गए बयान के मुताबिक ये तिजारती जहाज़ 166 मिलियन बैरल से ज़ायद ईरानी तेल ले जाने की सलाहियत रखते थे, जिसकी जो मालियत है वो तकरीबन $13 बिलियन बताई जाती है। अमेरिका ने 13 अप्रैल से ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी कर रखी है और इसके तहत किसी भी जहाज़ को अब नए हुर्मुज़ से गुजरने की इजाज़त अमरीकी बहरिया की जानिब से नहीं दी जा रही। एक जानिब ये सूरत हाल है कि अमरीकी अटैक्स कल भी किए गए थे और आज भी अमरीकी अटैक्स की खबरें सामने आ रही हैं, जिसने अब नए हुर्मुज़ के अंदर जो इस वक्त जो कैफियत है ईरान और अमेरिका के दरमियान उसको और ज़्यादा शदीद कर दिया है। और उसके साथ साथ मारूफ अमेरिकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स में एक और रिपोर्ट भी सामने आई है, जिसमें ईरान के अहम और स्ट्रेटेजिक जजीरे खारिग की सैटेलाइट इमेजेस को जारी किया गया है और इन तस्वीर की रोशनी में रिपोर्ट किया गया है कि ईरान के इस जजीरे पर मौजूद तेल की तनसीबात और ज़खायर से तेल का रिसाव यानी लीकेज शुरू हो गई है और इस लीकेज की बदौलत 29 से 52 मुरब्बा किलोमीटर रकबे पर यानी समुद्री एरिया पर तेल बहता हुआ दिखाई दे रहा है, जिसके बाद शुबा जाहिर किया गया है कि या तो कल होने वाले हमलों में तेल के जो डिपो जिसमें तेल को ज़ख़ीरा किया जाता है वो मुतासर हुए हैं, या खारिग जजीरे पर ईरान की जो स्टोरेज कैपेसिटी है वो फुल हो गई है और इन ज़खायर को बचाने के लिए इजाफी तेल को समुंदर में बहा दिया गया है। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक समुंदर में बहने वाले तेल की शरह 7 से 30 हज़ार बैरल बताई जा रही है और ये रिपोर्ट भी किया गया है न्यूयॉर्क टाइम्स के ज़रिए कि ये जो तेल है ये बहता हुआ सऊदी अरेबिया की जानिब दिखाई दे रहा है। इसके साथ साथ ये जो सैटेलाइट इमेजेस जिसके मनाज़र आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, उसमें ये जो तेल का रिसाव है ये वाज़े तौर पर नज़र आ रहा है इन सैटेलाइट इमेजेस में। BBC फारसी के मुताबिक तेल की रसाव की निगरानी करने वाली कंपनी और बैटल EOS ने न्यूयॉर्क टाइम्स को बताया है कि जुमेरात तक ये जो तेल का रसाव है समंदर में उसका फैलाव तकरीबन 52 मुरब्बा किलोमीटर यानी 20 मुरब्बा मील था। गैर सरकारी इदारे कॉन्फ्लिक्ट एंड इन्वायरमेंट ऑब्जर्वेटरी के ने भी
ایکس پر اپنے اکاؤنٹ سے جاری شدہ بیان میں کہا ہے کہ تاحال یہ پتہ نہیں چل سکا کہ رساؤ کہاں سے شروع ہوا، تاہم جنوب کی جانب سعودی عربیہ کی جانب یہ پھیل رہا ہے، اور تنظیم کے مطابق بظاہر ایسا نہیں لگتا کہ اس پھیلاؤ کو روکنے کی مؤثر کوششیں کی جا رہی ہیں۔ حال ہی میں امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ اور مختلف جو امریکی عہدیدار تھے، انہوں نے اس ناکہ بندی کے بعد اس خدشے کا اظہار کیا تھا کہ اس ناکہ بندی کے دوران ہی ایران کی جو تیل کی سٹوریج کیپیسٹی ہے وہ فل ہو جائے گی، اور تیل کی جو سٹوریج کیپیسٹی ہے اس کے فل ہونے کے نتیجے میں ایران کے جو تیل کے کنویں ہیں جہاں سے تیل نکالا جاتا ہے وہاں پر ڈرلنگ کو روکنا ہوگا، اور اگر ڈرلنگ کو روک دیا گیا تو پھر یہ جو تیل کے ذخائر ہیں ایران کے، یہ طویل عرصے تک قابل استعمال نہیں رہیں گے، اور اگر ان تیل کے کنووں کو دوبارہ فعال کرنے کی کوشش کی گئی تو اس پر جو لاگت ہے وہ ٹریلینز آف ڈالر آئے گی، کیونکہ اگر تیل کے کنووں سے تیل کے اخراج کو کم یا روک دیا جائے تو ایسی صورتحال میں تیل کے کنووں کے اندر گار یا موم جیسی کچھ سیال ڈیولپ ہو جاتا ہے، اور اس کی بنیاد کے اوپر یہ جو پائپ لائنز بچھائی جاتی ہیں تیل کے کنووں سے لے کر ریفائنریز تک، ان کے بھی چوک ہو کر پھٹنے کے امکانات پیدا ہو جاتے ہیں۔ تو یہ ایک ایسا خوفناک قسم کا یہ صورتحال ہے جس پر ایران کو اب یقینی طور پر یہ ایک الارمنگ بیل ہے ایران کے لیے، اگرچہ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر اور ایران کے چیف مذاکرات کار باقر کالیباف نے ایسی صورتحال میں اپنے ایکس اکاؤنٹ سے ایک پوسٹ کو بھی شیئر کیا تھا، اور کہا تھا اس میں انہوں نے امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کو مخاطب کرتے ہوئے کہ آپ نے 3 دن کا ٹائم دیا تھا، 3 دن پورے ہو چکے ہیں، کوئی پائپ لائن نہیں پھٹی، اور ایران کے تیل کے ذخائر اور ڈرلنگ دونوں اس وقت انٹیکٹ ہیں۔ لیکن اب یہ جو صورتحال ڈیولپ ہوئی ہے اور سیٹلائٹ امیجز کے ذریعے جو کیفیات سامنے آ رہی ہیں وہ اسی بات کی جانب اشارہ کر رہی ہیں کہ جناب یہ جو ٹائم ہے یہ اب ٹکنگ ہو رہی ہے، اور اگر اس صورتحال کو فوری طور پر ایڈریس نہ کیا گیا تو پھر ایک خطرناک سینیریو ایمرج ہوگا۔ اب ایک جانب یہ صورتحال ہے جہاں پر حملے، جوابی کارروائیاں اور دھمکیوں کی صورتحال سامنے آ رہی ہے۔ یہ جو سینٹ کام کی کارروائیاں ہیں اس پر ایران کے جو دفتر خارجہ کے ترجمان ہیں اسماعیل بقائی، انہوں نے بھی ایک سٹیٹمنٹ دی ہے، اور ان کا یہ ماننا ہے کہ اگر شیر کے دانت نظر آ رہے ہوں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ شیر ہنس رہا ہے، اس سے مطلب یہ بھی لیا جا سکتا ہے کہ شیر جو ہے وہ شکار کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ اسی طریقے سے عباس اراغچی صاحب نے بھی ایک سوشل میڈیا پر پوسٹ کی تھی کل، اور انہوں نے بھی اس بات کا ذکر کیا تھا کہ جب جو مذاکرات کی میز پر بات چیت آگے بڑھنا لگتی ہے اس وقت ہی امریکہ کو کوئی دوبارہ جنگ میں دھکیل دیتا ہے، یا امریکہ خود جنگ میں کود پڑتا ہے، اور جس کی بنیاد کے اوپر معاملات ان ریزالوڈ رہتے ہیں۔ پھر کچھ خبریں سامنے آ رہی ہیں، وال اسٹریٹ جرنل نے بھی ایک رپورٹ شائع کی ہے، اور وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹ میں امکان ظاہر کیا گیا ہے کہ اگلے ہفتے دوبارہ اسلام آباد میں امریکہ اور ایران کے درمیان گفتگو ہو سکتی ہے۔ مارکو روبیو کی بھی ایک سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے جو کہ امریکہ کے سیکریٹری آف اسٹیٹ ہیں، انہوں نے جو ہے اپنے بیان میں کہا ہے کہ ایران کے جواب کا انتظار ہے۔ وہ 14 تجاویز جو کہ امریکہ کی طرف سے ایک میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ کے لیے بھجوائی گئی تھی، اور انہوں نے توقع کا اظہار کیا کہ ممکنہ طور پر آج ان تجاویز کا جواب سامنے آ جائے گا۔ امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کی بھی ایک سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے جس میں انہوں نے میڈیا کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے اس خدشے کا اظہار کیا ہے کہ اگر ایران کے ساتھ بات چیت جو ہے وہ شروع نہ ہو سکی اور معاملات حل نہ ہو سکے تو پھر پروجیکٹ فریڈم پلس شروع کیا جا سکتا ہے۔ امریکن پریزیڈنٹ کا کہنا تھا کہ اگر معاملات طے نہ ہو پائے تو ہم مختلف طریقہ کار اپنائیں گے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ پاکستان کی درخواست پر پروجیکٹ فریڈم ملتوی کیا گیا ہے، تاہم اگر معاملات حل نہ ہوئے تو اسے دوبارہ شروع بھی کیا جا سکتا ہے، اور اب کی بار یہ پروجیکٹ فریڈم پلس ہوگا، اور پروجیکٹ فریڈم کے ساتھ دیگر چیزیں بھی منسلک ہو جائیں گی۔ ایک سوال کے جواب میں
ان کا یہ کہنا تھا کہ انہیں لگتا ہے کہ ایران جان بوجھ کر تاخیر کر رہا ہے، تو انہوں نے جواب دیا کہ ہمیں جلد پتہ چل جائے گا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت جو سچویشن ہے وہ کافی حد تک گمبھیر ہے۔